گزشتہ روز تحصیل آفس ملتان وزیراعلیٰ پنجاب کے مشیر چودھری طارق زمان کا اچانک دورہ دورے کے دوران میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہمارے نمائندہ ملک اشفاق احمد نے رپورٹ کرتے ہوئے بتایا انہوں نے مزید کہا کہ وزیراعلیٰ چودھری پرویز الہی نے پنجاب میں 100 ارب روپے کے احساس راشن پروگرام کا آغاز کر دیا ہے جس سے عوام میں خوشحالی آئے گی انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت تحریک انصاف اور عمران خان کی عوامی مقبولیت سے گھبراہٹ کا شکار ہے اس موقع پر انہوں نے تحصیل آفس میں آنے سائلین کے مسائل سنے اور فوری حل کرنے کے احکامات جاری کیے بعد ازاں طارق زمان گجر نے ریڈر برانچ رجسٹری برانچ کا بھی معائنہ اور ریکارڈ چیک کیا صفائی کی صورتحال کا بھی جائزہ لیا ملتان میں جہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر طارق گجر نے سرپرائز وزٹ کیا اور ہدایات جاری کی کہ سائلین کو بر وقت جو ہے رجسٹریاں ڈیلیور کی جائیں اور تحصیل سٹی کے اندر ملتان کینٹ کے سب رشتہ دار کو غیر حاضر پایا گیا۔